أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم। سيد نجم عباس سعدی کی طرف سے تمام طالب علموں کو السلام علیکم। ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج ہم سیکنڈ ٹرم کی حصول سرٹیفکیٹ کی درخواست لکھنے کے طریقہ کار پر روشنی ڈالیں گے۔ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ کوئی بھی درخواست لکھنے سے پہلے اس کا عنوان لکھنا ضروری ہے کہ وہ کس دفتر یا محکمہ کو ارسال کرنی ہے، مخاطب کسے کرنا ہے، تاریخ کہاں پر ڈالنی ہے، سکول یا امتحانات میں درخواست لکھتے وقت سکول کا نام اور شہر کا نام نہیں لکھتے ورنہ نمبر کاٹ دیے جاتے ہیں۔ اگر مطلوبہ محکمے یا دفتر کا نام سب سے اوپر نہیں لکھتے تو چاہے آپ نے ساری درخواست درست لکھی ہو وہ قابل قبول نہ ہوگی۔ بوائز ہمیشہ میل کے نام درخواست لکھتے ہیں، جیسے واحد میں جناب پرنسپل صاحب یا ہیڈ ماسٹر صاحب۔ شاذ و نادر ہی فیمیل کو مخاطب کیا جاتا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ بعض طالب علم ہیڈ مسٹرس لکھ دیتے ہیں، تو یہ بیٹا غلط ہے۔ طالب علموں کو ہمیشہ پرنسپل صاحب یا ہیڈ ماسٹر لکھنا ہے۔ اب ہم درخواست کے طریقہ کار پر روشنی ڈالیں گے۔ ایک اچھی اور جامعہ درخواست لکھتے ہیں، اسے نوٹ بک پر بھی لکھیں اور یاد کریں، اور دوبارہ بغیر غلطی کے ایک ہی پیج پر زبانی لکھیں گے۔ شکریہ۔ درخواست لکھ